محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال وحبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم بولو یا محمد نور مجسم تیرا وصف پایا ہو تیری کون کرے گا بڑائی میرے آقا تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم بولے تیرا وصف بیان ہو کسے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم گئے اس گرد سفر میں گم گئے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم ہاں یا محمد نور مجسم تجلیوں کے کفیل تم ہو مراد قلب خلیل تم ہو خدا کی روشن دلیل تم ہو یہ سب تمہاری ہی روشنی ہے یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم کرنے لگا ہوں آپ کی نظر کر رہا ہوں ہو سکے تو آپ سب مل کے سبحان اللہ کہہ دیجئے گا کہیں گے سبحان اللہ سعید بھائی آپ بھی کہیں گے سرور بھائی بھی کہیں گے سبحان اللہ کہیے گا ہیں سبحان آپ کی سبحان اللہ بہت اہم ہوتی ہے ہمارے لیے محبت کے ساتھ ذرا بھی کہہ کے تو دکھائیں سبحان اللہ یہ شعر آپ سب کے لیے دیوانوں کی نظر کہ تیری ایک نظر کے طالب سخن پہ قربان میرے آقا تیرے ایک سخن پہ قربان صلی اللہ تیرے ایک سخن پہ قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے دیوانے اے
سب تیرے شہدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم. اور اب تو بہت ہی پیارا شعر, یہ شعر نہ پڑھے کوئی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کلام کو پڑھنے کا حق ادا نہیں ہوتا. کہ ماں اجمل کا تیری صورت احسن کا تیری سیرت ماں احسن کا تیری سیرت میرے آقا ماں احسن کا تیری سیرت ماں اکمل کا تیری عظمت ماں اکمل کا تیری عظمت تیری ذات میں گم ہے خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم. اور تو رئیس روزے شفاعت شفاعت تو امیر لطف و عنایت آقا تو امیر لطف و عنایت آقا تو امیر لطف و عنایت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت ہم سب کو تجھ سے نسبت آقا ہے ادیب کو تجھ سے نسبت یہ غلام ہے تو آقا یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم بول یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم